صلوات پڑھ دیجئے بر محمد و آل محمد. نعرہ صلوات و محمد و خداوند عالم کی بارگاہ میں دعا ہے، معبود ہم تمام زائرین کی تمام عبادتوں کو قبول فرمائے. جو افراد فرش مجلس پہ تشریف فرما ہے ان کو دن دوگنی چار چوگنی ترقی عطا فرمائے، اور جو حضرات ادھر ادھر ٹہل رہے ہیں ان سے درخواست ہے کہ وہ فرش مجلس پر تشریف لے آئیں، فرش پر بیٹھنا ثواب ہے اور اپنے امام کی بارگاہ میں خوش صاحب پیش کریں. مل جل کے ایک اور صلوات بھیج دیں بر محمد و آل. انشاءاللہ اتنے جو افراد ابھی نہیں آئے ہیں وہ آ جائیں، دو چار باتیں میں اس فرش ادا کے عنوان سے کر لوں. آپ حضرات متوجہ ہو جائیں، مجمع ماشاءاللہ بہت زیادہ ہے، جہاں کہیں بھی ہے میری بات ان تک پہنچ رہی ہے. آغاز کرتا ہوں، خوش نصیب ہیں وہ افراد کہ جو اس دربار پر آ گئے کہ جس دربار پہ آنے کے بعد کمال ہی کمال ملتا ہے،
کسی کو زوال نہیں ہوتا. کیوں؟ کیونکہ یہ دربار وہ دربار ہے کہ جس دربار میں گنہگار آ جائے تو بخش دیا جاتا ہے, بے اولاد آئے تو صاحب اولاد ہو جاتا ہے, بے پرواز آئے تو صاحب پرواز بنا دیا جاتا ہے. اس دربار میں کافر کو مسلمان بنایا جاتا ہے, مسلمان کو سلمان بنایا جاتا ہے, سلمان کو فخر سلیمان بنا دیا جاتا ہے, السلمان و منا اہل البیت کی سند دی جاتی ہے. یہ دربار تو ہے ہی عظیم دربار. اس دربار میں فرشتے آئے تو جھولا جھلاتے ہیں, چکیاں چلاتے ہیں. اس دربار میں دسترخوان لے کے فرشتے آتے ہیں, اس دربار میں لباس لے کے فرشتے نظر آتے ہیں. عزیز جان محترم, یہ دربار وہ ہے جو کافر کو مسلمان بنائے, مسلمان کو سلمان بنائے, سلمان کو فخر سلیمان بنائے. یہ دربار وہ ہے کہ جو بے گنہگار کو بے گناہ کر کے معاف کر کے صاحب پرواز بنا دے, بے پرواز کو صاحب پرواز بنا دیتا ہے, بے اولاد کو صاحب اولاد بنا دیتا ہے. یہ بات تو انسانوں کی ہے عزیز جان محترم, یہ دربار تو اس کا دربار ہے کہ اگر اس دربار سے خاک بھی متصل ہو جائے تو خاک نہیں رہتی, خاک شفا بن جائے. اگر سلام محمد اس دربار پہ آنے کی دیر ہے, اس لیے کہ جو اس دربار پر آ گیا, جو اس دربار سے متصل ہو گیا, وہ ایک معیار پا گیا, وہ ایک مقام پا گیا. اور اس دربار سے کسی کو نکالا نہیں جاتا, ہر کسی کو دعوت فکر دی جاتی ہے, ہر کسی کو بلایا جاتا ہے. اس لیے کہ آنے والا جب تک اس بارگاہ سے دور ہے اپنے مسلک پر, اپنے مذہب پر ہے, لیکن جب بارگاہ حسین میں آ گیا تو اب حسینی بن گیا. آنے والا جب تک دور تھا تو یہودی تھا, لیکن جب بارگاہ میں آیا تو حسینی بن کے آیا. آنے والا جب تک دور تھا مجوسی تھا, لیکن جب بارگاہ میں آیا تو حسینی بن کے آیا. آنے والا جب تک دور تھا تو ہندو تھا, لیکن جب بارگاہ حسین میں آیا تو حسینی بن کے آیا. آنے والا جب تک دور تھا نصرانی تھا, لیکن جب بارگاہ میں آیا تو حسینی بن کے آیا. ہر جگہ کے الگ الگ قاعدے ہیں, وہاں وہ نہیں جا سکتا, یہاں وہ نہیں آ سکتا, لیکن اکیلا دربار وہ ہے حسین علیہ السلام کا کہ جو چاہے جس وقت چاہے چلا آئے, کسی کو نکالا نہیں جاتا, ہر کسی کو دعوت فکر دی جاتی ہے. اسی لیے حسین کے چاہنے والے اس فرش ادا کا تقابل اللہ کی بنائی ہوئی اس جنت سے نہیں کرتے کہ جہاں سے کسی کو نکالا گیا تھا. یہ بات تاریخ میں مرقوم ہے کہ جنت سے پیغمبر اول کو نکالا گیا تھا, چار مصرع ملاحظہ فرما دے. اس کے بعد آگے کہ جنت سے نکالا گیا پیغمبر اول, یہ سچ کبھی تاریخ سے ڈالا نہیں جاتا. ارے جنت سے تو اچھا ہے ازا خانہ سرور, دشمن بھی چلا آئے تو نکالا نہیں جاتا. مل کے حیدری بارگاہ مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام میں سب کو دعوت فکر دی جاتی ہے, جو چاہے جب چاہے جس وقت چاہے چلا آئے, جو گنہگار ہو خطائے بخشوائے, جسے پرواز چاہیے پرواز لے جائے, جسے اولاد چاہیے اولاد لے جائے, جسے زندگی چاہیے زندگی لے جائے, جسے کمال چاہیے وہ کمال لے جائے. اس لیے کہ مولا حسین کا دربار وہ دربار ہے کہ جس کے لیے رسول نے خود فرمایا حسین منی وانا من الحسین, حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. یا رسول اللہ, عقل والے یہ کہتے ہیں کہ پہچان ہمیشہ بڑے کے ذریعے ہوتی ہے, کبھی چھوٹے سے نہیں ہوتی. آپ نے دو جملے فرمائے, حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں. میں نے یہ مان لیا کہ آپ سے حسین ہے, مگر یہ کیسے مانوں کہ آپ بھی حسین سے ہیں؟ جواب دیا, خاموش ہو جا, تاریخ حسین کو دیکھ لے, سمجھ میں آ جائے گا. کہ کیا مطلب؟ کہ حسین کی ولادت 3 شعبان سن 4 ہجری کو ہوئی, تو سمجھ لے کہ 3 شعبان سن 4 ہجری سے لے کر 10 محرم 61 ہجری تک حسین مجھ سے ہے, لیکن 10 محرم 61 ہجری سے لے کر قیامت تک میں حسین سے ہوں.
اب آپ دلیل مانگیں گے، اب آپ ثبوت مانگیں گے کہ کس طرح سے حسین سے ہے۔ میں نے کہا سنو، جیسے ہی فرش عذاب بچتا ہے نام حسین کا ہوتا ہے، عزادار نام حسین پر آتے ہیں، مجلس نام حسین پر ہوتی ہے، تبرک نام حسین پہ بڑھتا ہے، لیکن ذاکر پورا ایک گھنٹہ حسین حسین نہیں کرتا۔ کبھی وہ نماز کو بتاتا ہے، کبھی روزے کو بتاتا ہے، کبھی حج کو سمجھاتا ہے، کبھی زکوٰۃ کو سمجھاتا ہے، کبھی خمس بتاتا ہے، کبھی اتحاد کا درس دیتا ہے، کبھی اتفاق کا درس دیتا ہے، کبھی امر بالمعروف بتاتا ہے، کبھی نہی عن المنکر بتاتا ہے، کہیں حج کا تذکرہ، کہیں امر بالمعروف کا تذکرہ، کہیں روزے کا تذکرہ، کہیں نماز کا تذکرہ۔ یہ کام کس کا ہے؟ پتا چلا نماز کو پہنچانا کام رسول کا، روزے کو پہنچانا کام رسول کا، حج کو بتانا کام رسول کا، امر بالمعروف کی تعلیم دینا کام رسول کا، تمام کام بتانے، نام کام رسول کے ہیں، لیکن نام حسین کا ہے، کام رسول کا ہے، نام حسین کا ہے، کام رسول کا ہے، نام حسین کا ہے، گھر حسین کا ہے، منبر رسول کا ہے۔ ایک اور صلوات بھیج دے مل کے بعد، زندہ باد زندہ باد۔ دھیرے دھیرے آپ سب جمع ہونے لگے، میرے پاس دامن وقت میں جتنی گنجائش ہے میں اپنی مجلس کا وہیں سے آغاز کر کے بہت جلد از جلد آپ کی خدمت میں اپنے معذورات معروضات پیش کر کے اپنی مجلس کو پائے تکمیل کی طرف روا دوا کروں گا۔ بس یہاں سے میں آغاز کر رہا ہوں، میرے ساتھ جڑ جائیے، کیونکہ جنگ میں کاغذی افراد سے کیا ہوتا ہے، ہمتیں لڑتی ہیں تعداد سے کیا ہوتا ہے۔ اگر تعداد دیکھنا معیار ہوتا تو آج نام حسین نہ ہوتا۔ ایک طرف 72 کا لشکر، ایک طرف لاکھوں کا لشکر، ایک طرف مجمع گھٹایا جا رہا تھا، ایک طرف مجمع بڑھایا جا رہا تھا، ایک طرف مجمع گھٹایا جا رہا تھا، ایک طرف بڑھایا جا رہا تھا، 1 لاکھ، کبھی 2 لاکھ، کبھی 3 لاکھ، کبھی 4 لاکھ، 9 لاکھ تک مجمع کر لیا گیا۔ ادھر مولا حسین نے شب عاشور میں کہہ دیا جسے جانا ہے وہ بھی چلا جائے، اور اس کے بعد کہا میں چراغ بند کر دیتا ہوں، جسے اندھیرے میں جانا ہے وہ بھی چلا جائے۔ پتا چلا ایک طرف مجمع گھٹایا جا رہا تھا، ایک طرف بڑھایا جا رہا تھا۔ فرق کیا تھا؟ کہ جو مجمع بڑھا رہا تھا اسے طاقت پہ بھروسہ تھا، جو گھٹا رہا تھا اسے قدرت پہ بھروسہ۔ ایک اور سلاوات بھیج مل کے بابا، مل کے آئیے حضرات شروع کرتے ہیں۔ آپ مسلسل رو رہے ہیں، گریا کر رہے ہیں، آنسو بہا رہے ہیں، کس پر؟ مولا حسین پر اور ان کے مصائب پر۔ میں نے پوچھا آپ رو کیوں رہے ہیں، رونے کی وجہ کیا ہے؟ یا آپ کے گھر میں کوئی مر جاتا ہے تب بھی آپ روتے ہیں، اس رونے کی وجہ کیا ہے؟ جواب ملا قبلہ، رویا جاتا ہے دو چیزوں کی بنا پر۔ ایک تو یہ کہ مرنے والے سے تعلق تھا، میں یوں رویا، اور دوسرے یہ کہ مرنے والے کا احسان مجھ پر تھا، جب مجھے ضرورت پڑتی تھی تو وہ میرے کام آتا تھا، میرے ساتھ رہتا تھا، مجھے جس چیز کی ضرورت پڑتی تھی میری مدد کرتا تھا، چاہے مشورے سے ہو، چاہے پیسے سے ہو، ہر طرح سے میرا مددگار تھا۔ تو دو چیزوں کی بنا پہ رویا گیا، ایک تو احسان کی بنا پر، دوسرے تعلق کی بنا پر۔ توجہ ہے نا، اگر کسی کی موت پہ گھر والے روتے نظر آئیں تو ماننا پڑے گا کہ اس کا تعلق گھر والوں سے تھا، اس کا احسان گھر والوں پر ہے۔ اور اگر کسی کی موت پر پورا گاؤں روتا نظر آئے تو مان لو کہ اس کا تعلق پورے گاؤں سے ہے، اس کا احسان پورے گاؤں پر ہے۔ اگر کسی کی موت پر پورا شہر روتا نظر آئے تو مان لو کہ اس کا تعلق پورے شہر سے ہے اور اس کا احسان پورے شہر پر ہے۔ اور اگر کسی کی موت پر پورا ملک روتا نظر آئے تو مانو اس کا تعلق پورے ملک سے ہے اور اس کا احسان پورے ملک پر ہے۔ اور اگر کسی کی موت پر سارے ممالک روتے نظر آئے تو ماننا پڑے گا اس کا تعلق سارے ممالک سے تھا یا اس کا احسان سارے ملکوں پر تھا۔ میں نے مثال دے دی، اب بات جو کہ سماعتوں کے حوالے، اب آپ کو دیکھنا یہ ہے کہ آپ کس انداز سے اس جملے کو لیتے ہیں۔ پتا چلا رویا جاتا ہے دو چیزوں کی بنا پر، یا تو تعلق کی بنا پر یا احسان کی بنا پر۔ گھر والے روئے تو تعلق اور احسان گھر پر، شہر والے روئے تو تعلق اور احسان شہر پر، ملک والے روئے تو تعلق اور احسان ملک پر۔ اگر سارے ملک روئے تو تعلق اور احسان سارے ملک پر ہے۔ اب انصاف سے بتاؤ
بتاؤ کہ اگر کوئی ذات ایسی ہو کہ جس کی شہادت پر آسمان بھی روئے، زمین بھی روئے، سورج بھی روئے، ملائکہ بھی روئے، انبیاء بھی روئے، تو ماننا پڑے گا حسین وہ ذات ہے کہ جس کا تعلق ساری کائنات سے ہے اور اس کا احسان پر کائنات پر ہے۔ صلوات پر محمد و زندہ زندہ اللہم صلی علی۔ اور ماننا پڑے گا کہ اس کا احسان کل کائنات پر ہے اور اس کا تعلق عرش اور فرش پر ہے۔ اب رونے کی بات ہے، آپ کے یہاں بچہ پیدا ہوا مگر رویا نہیں، توجہ چاہ رہا ہوں آپ حضرات، بچہ پیدا ہوا مگر رویا نہیں، ڈاکٹر نے سند بھی نہیں دی کہ یہ بچے گا نہیں بچے گا، ڈاکٹر بھی خاموش ہے، ماں باپ بھی خاموش ہیں، بھائی بہن بھی خاموش ہیں، سب چپ چاپ کھڑے ہیں۔ میں نے کہا بھائی آپ کے بیٹا پیدا ہوا، میری گزارش ہے کہ جو بھائی باہر کھڑے ہو کر سن رہے ہیں ابھی جگہ باقی ہے، برائے کرم وہ فرش پہ تشریف لے آئیں، جب یہاں جگہ بھر جائے تو باہر کھڑے ہو جائیں کیونکہ بیٹھنا زیادہ ثواب ہے، کھڑے ہو کے سننا نہیں۔ صلوات اور بھیجے مل کے بعد باہر آنے سے جانے محترم، ڈاکٹر کچھ نہیں کہتا، ماں باپ خوش نہیں، بھائی بھی خوش نہیں، بہن بھی خوش نہیں۔ میں نے کہا تمہارے بیٹا ہوا ہے، پیدا ہوا ہے، خوش کیوں نہیں ہوتے؟ کہا قبلہ پیدا تو ہوا ہے مگر ابھی تک رویا نہیں۔ توجہ کیجئے گا، ابھی تک رویا نہیں، بھائی توجہ کریں گے آپ حضرات اس جملے کے اوپر۔ ڈاکٹر نے ذرا سا کمر کو سہلایا، نہ جانے کیا کیا کیا، اچانک سے بچہ رو پڑا، ادھر بچہ رویا، ماں باپ بھی خوش ہو گئے، بھائی بھی خوش ہو گیا، بہن بھی خوش ہو گئی، ڈاکٹر نے بھی سند لکھ دی، چونکہ رو پڑا ہے تو اب زندہ رہے گا۔ آئے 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 نہیں پہنچ رہے اب حضرات، چونکہ رو پڑا ہے تو اب زندہ رہے گا۔ پتہ یہ چلا کہ آپ نے دنیا میں آتے ہی پہلا سبق دنیا کو یہ دیا کہ جو رونا جانتا ہے وہی جینا جانتا ہے۔ مل گئے حیدری، آپ نے دنیا میں آتے ہی سب سے پہلا درس یہ دیا کہ جو رونا جانتا ہے وہی جینا بھی جانتا ہے۔ اب یہ بچہ رو رہا تھا، ہمارے اوپر الزام ہے کہ یہ شیعہ روتے ہیں گنہگار ہیں خطاکار ہیں اس لیے آنسو بہاتے ہیں، اس لیے روتے رہتے ہیں چونکہ گنہگار ہیں۔ میں نے ان سے پوچھا کہ یہ بچہ تو ابھی پیدا ہوا ہے، یہ بھی رو رہا ہے، اس میں بھی فتویٰ لگایا جائے کہ یہ بھی گنہگار ہے، یہ بھی خطاکار ہے، یہ بھی سزاوار ہے؟ کہا نہیں مولانا، یہ تو ابھی پیدا ہوا ہے۔ تو میں نے کہا پھر مان لو کہ جب یہ پیدا ہوتے ہی رو رہا ہے تو ماننا پڑے گا کہ رونا گنہگاری کی علامت نہیں، رونا معصوم ہونے کی دلیل ہے۔ ایک اور صلوات بھیج دے مل کے بعد رونا گنہگاری کی علامت نہیں، رونا معصوم ہونے کی دلیل ہے۔ توجہ کیجئے گا، آ جاؤ میں اپنے موضوع کی طرف، ماشاءاللہ سے کافی مجمع ہو چکا ہے، ایک مل کے صلوات بھیج دے بابا۔ اِنَّا فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ۔ ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ خلقت زمین و آسمان میں، اختلاف لیل و نہار میں، لَآيَاتٍ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ صاحبان عقل کے لیے نشانیاں ہیں۔ توجہ کریں گے آپ حضرات، میں نے پوری مجلس آپ کے حوالے کر دی اور بات یہیں پہ تمام ہو جائے گی کہ خلقت زمین و آسمان میں، اختلاف لیل و نہار میں صاحبان عقل کے لیے نشانیاں ہیں۔ جو صاحب عقل ہیں ان کی بات ہو رہی ہے، جو عقل والا ہی نہیں اس کی بات ہی نہیں ہوتی، کیونکہ شریعت کا حکم عاقل پہ لگتا ہے، دیوانے پہ نہیں لگتا۔ توجہ کریں گے، پروردگارہ یہ تیرا قرآن ہے،
तुझे कहना चाहिए था निशानियां हैं मोमिनीन के लिए, निशानियां हैं मुस्लिमीन के लिए, निशानियां हैं मुत्तकीन के लिए। आवाज आई नहीं, खालिक मैं हूँ तू नहीं है, बनाने वाला मैं हूँ तू नहीं है। मुझे मालूम है कि मैंने हजरत इंसान को किस अंदाज में बनाया। हो सकता है कि यह हजरत इंसान तकवे का इनकार कर दे, मुत्तकी होने का इनकार कर दे, इस्लाम का इनकार कर दे, मुस्लिम होने का इनकार कर दे, मोमिन का इनकार कर दे, ईमान का इनकार कर दे, लेकिन मैंने अक्ल वाला कहकर हर बात को तमाम कर दिया। इंसान हर चीज का इनकार कर सकता है मगर अक्ल का इनकार नहीं कर सकता। एक और सलावत पढ़ ले मिलके बा आवाज। जिंदाबाद हैदरी। हर चीज का इंसान इनकार कर सकता है लेकिन यह नहीं कह सकता कि मैं अक्ल वाला नहीं हूं, क्योंकि अक्ल वाले से खिताब है। अब इसमें कैसे पहचाने कि परवरदिगार तू क्या है, तेरी अजमत क्या है। का खिलकत जमीन और आसमान को देखते जाओ, अर्ज़ो लैलो नहार को देखते जाओ, मुझे पहचानते चले जाओ। मेरा मकसद भी यही है कि तुम मुझे जान भी लो, तुम मुझे पहचान भी लो। परवरदिगार कैसे पहचाने, कहा अक्ल वालों का तकाबुल कर लो, मेरी जात को समझ लो। मैंने कहा परवरदिगार वो कैसे, कहा तुम छोटा सा शामियाना लगाते हो, बगैर सुतून के रोक नहीं सकते, एक बांस लगाना पड़ेगा। जब एक शामियाना रुकेगा कहीं ना कहीं उसको बांधना पड़ेगा, जब एक चादर रुकेगी छोटा सा लिंटर डालना हो, न जाने कितने पिलर लगाने पड़ते हैं। पता ये चला कि अक्ल वाले महदूद हैं, बगैर सुतून के बगैर पिलर के एक छोटा सा शामियाना नहीं लगा सकते। अल्लाह बताना तो यही चाहता है, ओ अक्ल वालों यही से समझ लो कि तुम छोटी सी चादर को बगैर बांस के नहीं रोक सकते। मैंने सात आसमान बनाए मगर कोई सुतून नहीं है। एक और सलावत भेज दे के बाद आप लोग थोड़ा थोड़ा सा आगे आ जाए, बीच में गैप अच्छा तो नहीं लग रहा। हम बिला फसल के मानने वाले हैं और ये धूप इंशाल्लाह सुबह सुबह की ये ज्यादा अजियत नहीं देगी। आ जाए मिल मिल के बैठ जाए। एक और सलावत पढ़े मिल के बा आवाज। इख्तलाफ है लैल व नहार, इख्तलाफ है लैलो नहार को देखते जाइए, परवरदिगार को पहचानते चले जाइए। का किस तरह पहचाने, मैंने कहा जरा देखो गौर करो कि अल्लाह ने सात आसमान के तबाक कैसे बनाए, सात जमीन के फर्श कैसे बनाए, सूरज को कैसे बनाया, चांद को कैसे खल्क किया, सितारों को कैसे बनाया, पहाड़ों को कैसे बनाया, अफलाक को कैसे बनाया, हवाओं को कैसे चलाया, दरियाओं को कैसे बहाया, समंदर को कैसे बनाया, समंदर में न जाने कितनी मखलूकात को बनाया, इंसानात को बनाया, हैवानात को बनाया, नबातात को बनाया, जमातात को बनाया। सारी फिक्रें हर जगह देखती चली जाए, जाते परवरदिगार को पहचानती चली जाए। जन्नत को कैसे बनाया, जहन्नम को कैसे खल किया, मलाइका कैसे बने, सलसबील को कैसे बनाया, कौसर को कैसे बनाया। जब अक्ल अपने नुक्ते कमाल पर पहुंची तो ये कहती नजर आई कि ना तो मैं जन्नत के शौक में ना तो दोज़ख के खौफ में, बल्कि मैंने तुझे लायक सजदा पाया, इसलिए तेरी इबादत करता हूं। एक और सलावत या अली या अली। निजाम खिलकत में किसी को इजाजत नहीं कि उंगली उठा सके, और अगर कोई है तो खड़ा होके बताए कि हाँ मैं कह सकता हूँ कि ये पहाड़ ऊंचे नीचे क्यों हैं, इन्हें एक सार होना चाहिए था, ये सितारे बिखरे हुए क्यों हैं, इन्हें लाइन में होना चाहिए था, ये चांद गोल क्यों है, इसे तिकोना होना चाहिए था। परवरदिगार के निजाम खिलकत में अगर कोई उंगली उठाएगा तो आप उसका गरेबान पकड़ लेंगे, तुझे क्या मतलब है, परवरदिगार है जैसा चाहे बना दे, चाहे ऊंचे नीचे हो, चाहे गोल हो, चाहे सितारे बिखरे हुए हो, तुझे कोई हक नहीं कि परवरदिगार के निजाम में कोई जरा सी भी उंगली उठा सके। तो बस बताना अल्लाह यही चाहता है कि जब हमारे निजाम खिलकत में तुम्हें इजाजत नहीं, हम जिसे चाहे बना दे, जैसा चाहे बना दे। सलावत भेज देने के बाद आवाज
یا علی یا علی، اللہ نے نظام بنایا ہے، نظام قدرت ایسا ہے کہ ہر چیز کو اپنے مرکز اعتدال پہ رکھا، کوئی بھی چیز عبث نہیں ہے، ہر چیز کی خلقت کا ایک مقصد ہے، اور اللہ نے انتظام بھی فرمایا کہ دیکھیے میرے بندے کو فرش کی ضرورت ہے، آدم کو بعد میں بنایا، زمین کا فرش پہلے بچھایا، آدم کو ہوا کی ضرورت تھی، ہواؤں کو پہلے چلایا، آدم کو بعد میں بنایا، پانی کی ضرورت تھی، دریاؤں کو پہلے بہایا، آدم کو بعد میں بنایا، حضرت شیطان کا بھی معاملہ تھا، اللہ نے آدم کو بعد میں بنایا، ہادی کا انتظام پہلے کیا، کا پروردگار پروردگار ہادی تو تھا ہی نہیں، جب آدم ہی نہیں تھا تو ہادی کہاں سے تھا، کا تو دھوکے میں ہے، تو نے حدیث سنی نہیں، کن تو نبیاً آدم بین الماء والتین، آدم بن رہا تھا میں اس وقت بھی نبی تھا، ایک اور سلامات میرے مل کے بعد، آدم بن رہا تھا میں اس وقت بھی مل کے حیدری، آدم بن رہا تھا میں اس وقت بھی نبی تھا، کن تو نبیاً آدم بین الماء والتین، میں اس وقت بھی نبی تھا کہ جب آدم بن رہا تھا، اللہ نے ہدایت کی ذمہ داری اپنے اوپر لی ہے، واللہ لہادی الذین آمنوا، اللہ صاحبان ایمان کا ہادی ہے، انا ہدیناہ السبیل اما شاکرم و اما کفورا، ہم نے ہدایت کی سبیلوں کو جاری کر دیا، چاہے تم شکر گزار بن جاؤ چاہے تم کفر اختیار کر لو۔ اچھا یہ بتاؤ انصاف سے کہ اللہ نے ہدایت کی ذمہ داری لی ہے، مگر کبھی آ کے کبھی کسی کا ہاتھ پکڑ کے کہا ہو کہ عمران صاحب آؤ میں تمہاری ہدایت کروں، تم غلط راستے پر ہو میں تمہیں راہ راست پر لاؤں، کہ نہیں اللہ کبھی کسی کی ہدایت کے لیے نہیں آیا، اللہ اگر آ جائے تو وہ اللہ نہیں، تم اس تک جا نہیں سکتے تو پھر کیسے ہدایت ہوگی۔ آواز آئی کہ ہم نے ہادی بنائے، ہم نے رہبر بنائے، ہر دور میں ہادی رکھا، ہماری طرف سے کبھی آدم نمائندہ، کبھی نوح نمائندہ، کبھی ابراہیم نمائندہ، کبھی موسیٰ نمائندہ، کبھی عیسیٰ نمائندہ، کبھی حضرت محمد نمائندہ، کبھی علی مرتضیٰ نمائندہ، کبھی حسن مصطفیٰ نمائندہ، کبھی حسین حسین شہید کربلا نمائندہ، پتا یہ چلا کہ یہ ہدایت کرتے رہے، اللہ کے ترا ہدایت میں کر رہا ہوں، آدم ہدایت کرتے رہے، اللہ نے کہا ہدایت میں نے کی، نو ہدایت کرتے رہے، اللہ کہتا ہدایت میں نے کی، مولا علی ہدایت کرتے رہے، اللہ کہتا ہدایت میں نے کی، مولا حسن ہدایت کرتے رہے، اللہ کہتا ہدایت میں نے کی، مولا حسین ہدایت کرتے رہے، اللہ نے کہا ہدایت کا ذمہ ہمارا، بس توجہ رہے، جب ان کی ہدایت کرنا اللہ کی ہدایت کرنا ہے، جب ان کی ہدایت کرنا اللہ کی ہدایت کرنا ہے، توجہ، جب ان کی ہدایت کرنا اللہ کی ہدایت کرنا ہے، یا ان سے ہدایت لینا اللہ سے ہدایت لینا ہے، تو ان سے مدد مانگنا بھی اللہ سے مدد مانگ، مل کے حید علی، جب ان سے ہدایت لینا اللہ سے ہدایت لینا ہے، تو ان سے مدد مانگنا بھی اللہ سے مدد مانگنا ہے۔ توجہ کریں گے آپ حضرات، اللہ نے ہدایت کا بھی انتظام کیا، ہر ہادی کو رکھا، اب اس کو پہچاننا ہے کہ خلقت زمین و آسمان میں اور اختلاف لیل و نہار میں اس کی نشانیاں ہیں۔ دیکھیے ایک چیز ہے عام چیز کہ جو آپ کے سامنے ہوتی ہے، لیکن اسی میں اگر کوئی کمال نظر آئے تو وہ کمال کمال قدرت ہوتا ہے۔ میری پہلی مثال سے انشاءاللہ میرا مجمع سمجھ جائے گا، لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ بعض افراد سو رہے ہیں، اب سونے کا وقت ختم ہو گیا ہے، سورج نکل آیا اور آپ نے انشاءاللہ چائے بھی پی لی ہوگی، اور ایک بات اور تشریف لائے قبلہ، ایک بات اور کہ جو یہاں پر آئے ہوئے ہیں ان کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ جب تک آپ بارگاہ مولا علی میں اپنی زبان سے سبحان اللہ الحمدللہ کے نعرے لگاتے رہیں گے، آپ کی تسبیح تحریر ہوتی رہے گی،
عبادت شمار ہوتی رہے گی، اس لیے کہ انسان جب زبان کھولتا ہے جب ہی پہچانا جاتا ہے کہ یہ کیسا ہے۔ الانسان مخمون تحت لسانے ہی، جب تک وہ زبان کھولے گا نہیں پتا نہیں چلے گا کہ یہ کردار والا ہے یا بد کردار ہے، یہ اخلاق والا ہے یا بد اخلاق ہے۔ جب وہ زبان کھولتا ہے تو پہچانا جاتا ہے، ذاکر زبان کھولتا ہے مجمع بولتا ہے اپنی پہچان کے لیے، ذاکر جب بولتا ہے پتا چلتا ہے کہ سینے میں دم کتنا ہے، مجمع جب بولتا ہے تو معلوم ہوتا ہے سینے میں عشق اہل بیت کتنا ہے۔ کمال قدرت، چمن چمن کلی کلی، نگر نگر گلی گلی، نعرہ حیدری۔ بس بات کو تمام کرنا ہے، زیادہ وقت نہیں ہے میرے پاس۔ آخری بات کہ اسی میں کائنات کی ہر شے میں پروردگار کے کمال کو تلاش کرو، کمال قدرت ہے ہر چیز میں۔ مثال بچہ پیدا ہوتا ہے، ایک عام بات ہے آپ کے سامنے ہر کسی کے پیدا ہوتا ہے، مچھر آپ کے کاٹتا ہے عام بات ہے سبھی کے کاٹتا ہے، توجہ کریں گے آپ حضرات اس بات پر۔ سورج آپ کو نظر آتا ہے عام بات ہے، ستارے آپ دیکھتے ہیں عام بات ہے، چاند روز نکلتا ہے عام بات ہے، کشتیوں میں سفر کرتے ہیں عام بات ہے، آگ آپ کو جلاتی ہے عام بات ہے، ہاتھ میں بزرگوں کے اثر رہتا ہے عام بات ہے، توجہ کی آپ نے۔ اب یہاں سے سنیے گا، اسی میں کمال قدرت کو دیکھیے، خلقت زمین و آسمان میں کمال قدرت کو پہچانیے۔ بچے کا پیدا ہونا عام بات ہے، لیکن دیوار توڑ کے خانہ کعبہ میں آنا کمال قدرت ہے۔ کہاں ہے آپ حضرات؟ جاگ جائیے، حیدری۔ بچے کا پیدا ہونا عام بات ہے، لیکن دیوار توڑ کر خانہ کعبہ میں پیدا ہونا کمال قدرت ہے۔ سانپ سے ڈرنا عادت ہے عام بات ہے، لیکن چیر دینا کمال قدرت ہے۔ بچے کا پیدا ہوتے ہی خاموش رہنا عام بات ہے، لیکن قرآن سنانا، توریت سنانا، زبور سنانا کمال قدرت ہے۔ کمال قدرت ہے، توجہ کریں گے آپ حضرات، سورج کا نکلنا عام بات ہے، اشارے پہ پلٹنا۔ مل گئے، مل گئے۔ ابھی وہ نقطہ نہیں آیا، ابھی وہ جگہ نہیں آئی کہ جہاں آپ کو مل کے بولنا ہوگا۔ بچے کا پیدا ہونا عام بات ہے، دیوار توڑ کے خانہ کعبہ میں پیدا ہونا کمال قدرت ہے، مچھر کا پیدا ہونا عام بات ہے، کسی بادشاہ کی موت ہو جانا کمال قدرت ہے، گھر میں گہوارے میں کلہ اصغر کو دو حصوں میں بانٹ دینا کمال قدرت ہے، خاموش رہنا عام بات ہے، توریت سنانا، زبور سنانا، انجیل سنانا کمال قدرت ہے، توجہ کریں گے۔ کشتی کا پانی پہ چلنا عام بات ہے، بھور میں پھنس کے نکلنا کمال قدرت ہے، آگ کا جلانا عام بات ہے لیکن آگ سے سلامت بچانا کمال قدرت ہے، ہاتھ میں عصا ہونا عام بات ہے، عصے کا اژدہا بن جانا کمال قدرت ہے، توجہ کریں گے۔ کمال قدرت ہے مرنے کے بعد روح کا عرش پہ جانا عام بات ہے، لیکن زندگی میں چل کے چار روم پہ لے جانا کمال قدرت ہے۔ اب جملہ آ رہا ہے، جس کے دل میں حسین سے محبت ہے اتنی طاقت سے بولے گا، ہاتھ کٹ کے علم کا جھکنا عام بات ہے، لیکن قیامت تک بلند ہو جانا۔ پہ کہا ہے آپ حضرات؟ زندہ باد یا علی، یا علی، کمال ہے۔ کمال قدرت، لبیک یا حسین، زندہ باد، لبیک یا حسین۔ حیدری، ابھی بھی نہیں، ابھی بھی نہیں، صلی اللہ علیہ وسلم، ابھی بھی نہیں، ابھی بھی نہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو ابھی بھی نہیں بولے، لیکن
اب جو جملہ ہے اگر انہوں نے نام حسین پہ سانسیں لی ہے تو ان کا دل ضرور دھڑکے گا، اور اگر لبوں میں پاک اور طاہر لہو ہے تو جہاں بھی ہوگا ضرور بولے گا۔ جملہ توجہ چاہتا ہوں، بچے کا پیدا ہونا عام بات، دیوار توڑ کے آنا کمال قدرت، گہوارے میں سونا عام بات، کلہ ازدر کو چیر دینا کمال قدرت، خاموش رہنا عام بات، لیکن تلاوت قرآن کرنا کمال قدرت ہے، کشتی کا بھنور میں پھنسنا عام بات، پھنس کے نکلنا کمال قدرت، آگ کا جلانا عام بات، آگ سے سلامت آ جانا کمال قدرت ہے، اصا ہاتھ میں رہنا عام بات لیکن اژدہا بن جانا کمال قدرت ہے، ہاتھ کٹ کے علم کا جھکنا عام بات ہے لیکن قیامت تک کے لیے بلند ہو جانا کمال قدرت ہے، توجہ، سر کٹ کے خاموش ہونا عام بات ہے لیکن نوک نیزہ پر تلاوت کرنا پکا آیا ہے۔ مل کے مردہ مردہ زندہ باد زندہ باد، خدا مولا سلامت رکھے ان آوازوں کہ جو پروردگار عالم نے کائنات میں نشانیاں رکھی ہیں کہ ان کو دیکھتے چلے جائیے، کمال قدرت کو پہچانتے جائیے، کیونکہ یہ ذوات مقدسہ جنہوں نے کمالات دکھائے یہ اسی کی پہچان کے لیے آئے ہیں اور اسی کو پہچانوانے کے لیے اس دنیا میں تشریف لائے۔ اب اللہ یہ کہتا ہے کہ فاحیا بہ الارض بعد موتہا، توجہ کریں گے، یہ بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی، وہ کیا ہے کہ اللہ نے مردہ زمین کو پانی برسا کر زندہ کیا، توجہ کریں گے، تین کیفیتیں، جملہ بھی انشاءاللہ بہترین جملہ ہے، پہلے مردہ تھی پھر زندہ ہوئی پھر مردہ ہو گئی، یہی تو کیفیت ہے، زمین ایک وقت میں مردہ ہو جاتی، اس میں جب پانی برستا ہے تو پیڑ پودے نکلتے ہیں، پھول پتی آتی ہیں، پھل آتے ہیں اور انسان اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، پھر ایک وقت جا کے وہ مردہ ہو جاتی، تو زمین کی کیفیت تین کہ مردہ ہے پھر زندہ ہوئی پھر مردہ ہو گئی۔ اللہ نے بھی یہی بتایا کہ تم کچھ نہ تھے ہم نے بنایا پھر اٹھا لیے جاؤ گے، یہی تو کیفیت ہے، توجہ کریں، اب اللہ زندہ کسے کہہ رہا ہے، توجہ کریں، زمین مردہ ہے کب تک کہ جب تک اس میں دانا نہ اگے وہ کسی کو فائدہ نہ پہنچائے، لیکن جیسے ہی پانی پڑا اس میں پیڑ پتے پودے پیدا ہوئے، اس سے لوگوں کو فائدہ ہوا، لوگوں کو کچھ حاصل ہوا، اللہ نے کہا بھی یہ زندہ ہے، توجہ کریں گے، اگر جملہ دے دوں اور اگر بات پسند آ جائے تو حق کے منبر بھی ہے، اللہ بتانا یہ چاہتا ہے کہ جو کسی کے کام نہیں آتا، جو کسی کو فائدہ نہیں پہنچاتا وہ مردہ ہے، جو کسی کے کام آتا ہے وہ زندہ ہے، توجہ کریں گے آپ حضرات، جو کسی کے کام نہیں آتا وہ مردہ ہے لیکن جو فائدہ پہنچاتا ہے وہ زندہ ہے، توجہ ہے، لیکن ہم آنے سے پہلے بھی مردہ جانے کے بعد بھی مردہ، کیا کیا مطلب، تھے تو مگر شکم مادر میں تھے، کسی کے کام نہیں آ سکے، آنکھ تھی مگر دیکھ نہیں سکی، کان تھے مگر سن نہیں سکے، ہاتھ تھے مگر کسی کی مدد کے لیے چل نہیں سکے، تو پتا چلا کہ ہم دنیا میں آنے سے پہلے بھی مردہ اور دنیا سے جانے کے بعد بھی مردہ، کیونکہ کفن میں لپٹے ہوئے ہیں، پیر بدھا ہوا ہے، کسی کے کوئی کام نہیں آتا، پتا یہ چلا کہ صفت انسان یہ ہے کہ دنیا میں آنے سے پہلے بھی مردہ تھا، دنیا سے جانے کے بعد بھی مردہ ہے، لیکن کچھ ذوات مقدسہ ایسی ہے کہ جو دنیا میں آنے سے پہلے بھی زندہ، دنیا سے جانے کے بعد بھی زندہ، کا قبلہ دلیل کیا ہے، رسول اسلام نے فرمایا یا علی نصرتا کل نبی سرن، اے علی تو نے ہر نبی کی مدد کی ہے، چھپ چھپ کر
کر پتا یہ چلا کہ آدم کا مددگار علی تھا، نوح کا مددگار علی تھا، ابراہیم کا مددگار علی تھا، موسیٰ کا مددگار علی تھا، عیسیٰ کا مددگار علی تھا، موسیٰ کا مددگار علی تھا، یوسف کا مددگار علی تھا۔ یہ تو آنے سے پہلے کی بات ہے، اور دنیا میں آنے کے بعد محمد کا مددگار ذوالحجہ میں علی تھا، ہر مقام پر علی تھا، میدان خیبر میں علی تھا، بدر میں علی تھا، حنین میں علی تھا، ذوالحجہ میں علی تھا، شب ہجرت میں علی تھا، ہر جگہ پر علی تھا، حتیٰ شب معراج میں بھی میرا مولا علی تھا۔ پتا یہ چلا کہ مولا علی نے سارے نبیوں کی مدد کر کے بتایا کہ ہم آنے سے پہلے بھی زندہ، مولا حسین نے نو کے سنا پر بول کے بتایا کہ ہم جانے کے بعد بھی زندہ ہو جاؤں۔ علی مولا علی، علی مولا علی، مولا علی مولا، زندہ باد زندہ باد علی مولا علی۔ بس دامنِ وقت میں گنجائش نہیں، آخری بات، آنے سے پہلے بھی زندہ، جانے کے بعد بھی زندہ۔ ہم ایسے کو مانتے ہیں کہ جو زندہ ہی زندہ ہے، آئے ہائے ہائے ہائے، انہی کے دربار میں ہاتھ پھیلاتے ہیں، کیونکہ مردوں سے نہیں مانگا جاتا، زندہ سے ہی مانگا جاتا۔ وہ ذوات مقدسہ ہے۔ اب آپ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ مولا علی دنیا میں آنے کے بعد علی بنے، نہیں، وہ آنے سے پہلے علی تھے اور جانے کے بعد بھی علی ہیں۔ آدم کے مددگار تھے تب بھی میرا مولا علی تھا، علی علی تھا، نوح کی مدد کر رہا تھا تب بھی میرا مولا علی تھا۔ یہ لفظوں کو پلٹ کے آخری بات تکمیل کر دوں، اس طرح کہوں کہ آدم کو حوا سے ملا رہے تھے جب بھی علی علی تھے، نوح کی کشتی کو بچا رہے تھے جب بھی علی علی تھے، آگ کو گلزار کر رہے تھے جب بھی علی علی تھے، موسیٰ کی حیبت کو دور کر رہے تھے جب بھی علی علی تھے، موسیٰ کو دریائے نیل پار کرا رہے تھے جب بھی علی علی تھے، عیسیٰ کو چرخ چہلوں پہ لے جا رہے تھے جب بھی میرا مولا علی علی تھا، یوسف کو کنویں سے نکال رہا تھا جب بھی میرا مولا علی تھا، یعقوب کو تسلی دے رہا تھا جب بھی میرا مولا علی تھا، ابراہیم کے ساتھ قربانی میں شامل تھا جب بھی میرا مولا علی تھا، محمد کے ساتھ ذوالحجہ میں تھے جب بھی علی تھے، میدان خیبر میں تھے جب بھی علی تھے، میدان بدر میں تھے جب بھی علی تھے، حنین میں تھے جب بھی علی تھے، شب ہجرت میں تھے جب بھی علی تھے، شب معراج میں تھے جب بھی علی تھے، کوثر پہ ہوں گے جب بھی علی ہوں گے، سلسبیل پہ ہوں گے جب بھی علی ہوں گے، سلسبیل پہ ہوں گے جب بھی علی ہوں گے، کعبہ قوسین پہ ہوں گے جب بھی علی ہوں گے۔ پیروں پر چلا کر کھڑا کیا انہی زبات مقدسہ۔ دامن وقت میں گنجائش ختم ہو چکی ہے، چونکہ مصائب بھی ہیں اور آپ انشاءاللہ بہترین جلوس کی زیارت کریں گے، مگر شرط یہ ہے کہ اس وقت آپ زیارت کریں
کہ جب زبان پہ آہے ہوں اور آنکھوں میں آنسو ہوں. کیوں؟ اتنی گرمی میں کوئی 2 کلومیٹر سے کوئی 4 کلومیٹر. لیکن پوچھو اس ماں سے کہ جو اپنی ٹوٹی ہوئی پسلیوں پہ ہاتھ رکھے ہوئے جنت البقیع چھوڑ کر آپ کے درمیان آئی ہے. رات آپ نے شہزادی سکینہ کے مصائب سنے ہوں گے. جن کے گھروں میں 4 سال کی بچی ہے وہ ذرا تصور کریں گے. دادی اکیلی نہیں آتی. اور وہ بچی کے جس کے رخسار نیلے ہو چکے تھے, جس کے کانوں سے خون ٹپک رہا تھا, جو پانی کا سوال کرتی تھی تو ظالم تماچے لگاتا تھا, وہ بچی آپ کے درمیان آئی ہے. اور جب آپ روئیں گے تڑپیں گے تو تڑپ کے وہ پوچھے گی کیوں رو رہے ہیں. جواب ملے گا, اے بچی تیرے بابا کے ماتم دار ہیں, تیرے بابا کے سوگوار ہیں, تیرے بابا کے عزادار ہیں. پلٹ کے بچی کہے گی کاش یہ رونے والے کل دشت کربلا میں ہوتے تو میرے کان زخمی نہ ہوتے, مجھے تماچے نہ لگائے جاتے, مجھے زندان میں گھٹ گھٹ کے نہ مرنا پڑتا. آپ کی آواز سے بلند ہونی چاہیے عزیزو. کئی ماں میں زمانہ یہ کہتے نظر لائے, او چاہنے والوں تم نے میرے جٹ کا ماتم نہیں کیا. خدا کوئی غم نہ دے سوائے غم سید. تصور کریں گے ہماری مجلسوں میں اتنا گھریا کیوں ہوتا ہے, اتنی آوازیں کیوں بلند ہوتی ہیں. سناؤ, کسی کونے سے سید سجاد روتا ہے, کسی کونے سے بی بی زینب کی آواز. بیویوں سنبھل کے بیٹھا کرو, نہ جانے تمہارے درمیان کہاں زینب ہو اور کہاں تمہاری شہزادی فاطمہ. حضرت من اللہ آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. اب وہ پیغام سنیے کہ جو میرے مولا نے آپ کے نام بھیجا تھا. میرے مولا فرماتا ہے روز عاشورہ سید سجاد کے قریب آئے, فرمایا میرے لال جب قید سے رہا ہو کر مدینے جانا تو میرے چاہنے والوں کو میرا سلام کہنا, اور کہنا جب تمہیں ٹھنڈا پانی مل جائے تو میری پیاس کو یاد کرنا, جب کسی شہید کی خبر سننا تو میری شہادت پہ آنسو بہانا. میں وہ ہوں جسے رلا رلا کر مارا گیا, کبھی اکبر کے کلیجے پہ رلایا, کبھی قاسم کے ٹکڑوں پہ رلایا. خدا کوئی غم نہ دے مصائب. شروع کرتا ہوں تصور شرط احساس, انشاءاللہ ضرور روئیں گے. کربلا کے عظیم قیدی کہ جب قید ہوئے تو روئے, جب رہا ہوئے تو روئے. اللہ اکبر. خدا کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہدا کے. قید خانے سے جب حکم رہائی ملا سید سجاد نے آ کر کہا پھوپھی اما آج سے ہم آزاد ہو گئے, سارے زندان میں آہو فغا کی آوازیں بلند ہو گئی. فرمایا میرے لال جا کر قیدوں میں اپنے شہیدوں کو رو نہیں سکی, میرے شہیدوں کے سروں کو بھجوا دے. خدا کوئی غم نہ دے تصور شرط انشاءاللہ آپ ضرور روئیں گے. سر آنے شروع ہوئے, ترے زندان پہ شور مچا, ڈو راستہ دو. کسی نے پوچھا کس کا سر ہے, جواب ملا حسین کا بچپن کا ساتھی حبیب ابن مظاہر کا سر آیا. زینب آگے بڑھی, حبیب کے سر کو لیا اور ایک جملہ کا معاف کرنا, علی کی بیٹی محتاج تھی ورنہ ہم تیری مہمانی ادا کرتے. کیا کریں دشت کربلا میں ہم حق میزبانی ادا نہ کر سکے. حبیب تم نے حق دوستی نبھایا, حبیب کا ماتم ہوا. کسی نے آواز دی ہٹو ہٹو راستہ دو. پوچھا کس کا سر ہے, جواب ملا حسین کا مہمان ہر کا سر آ رہا ہے. زینب نے بڑھ کے استقبال کیا,
ان کا پرسہ دیا اللہ اکبر. سن نہ سکو گے جملہ. اب جو سر آیا تو جواب ملا کس کا سر ہے؟ پتا چلا حسین کا کڑی الجواب. کوئی گم نہ دے سوائے تمہیں سید الشہداء کے. سن لینا بڑا عجیب بات ہے. پوچھو صحیح باپ سے جوان بیٹا کیا ہوتا. تصور دوں ہر کا جب بیٹا گرا تھا تو ہر سے پہلے مولا حسین پہنچ گئے اور کیا دیکھا کہ ہر کے بیٹے کو زانو پہ لیے ہوئے میرا مولا بیٹھا ہے. ہر قریب آیا, ہر نے چاہا کہ اپنے بیٹے کے لاشے کو اٹھائے, امام نے پیچھے کر دیا. ہر نے ہاتھوں کو جوڑا, مولا کوئی غلطی ہو گئی, کوئی خطا ہو گئی. کہا نہیں, شریعت کا قانون یہ ہے کوئی صحیح باپ اپنے جوان کا لاشا نہیں اٹھاتا. میں کہوں گا مولا کل علی اکبر کا لاشا. آوازیں بلند ہونی چاہیے. تمہارے رونے پہ کوئی تماچے نہیں لگائے گا, کوئی تازیانے نہیں برسائے گا. آپ کی آوازیں اتنی بلند ہو کہ کربلا سے آواز آئے کہ اے میرے شیو, تم نے ایسا ہی ماتم کیا جیسا حسین چاہتا تھا. علی اکبر کا سر آیا, ام لیلا آگے بڑھ گئی, سر علی اکبر کو لیا. زینب نے بس ایک جملہ کا, میرے لال کوئی تمنا نہیں, بس اتنا بتا کیا میں نے 18 سال اسی دن کے لیے پالا تھا کہ تیرا کٹا ہوا سر دیکھو. علی اکبر کا ماتم ہوا. آپ نہ سن سکو گے جملہ. اب تک تو جو بھی سر آتا تھا آواز آتی تھی, لیکن اب جو سر آیا تو ہلچل سمجھ گئی. کسی نے پوچھا کس کا سر ہے؟ جواب ملا حسین کے لشکر کا علمدار, زینب کے پردے کا محافظ, غازی عباس کا سر. خدا کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. اللہ ان آوازوں پہ اپنا رحم و کرم نازل کرے. خدا جتنے رو رہے ہیں سب کی حاجتوں کو پورا کرے. مولا اس بارگاہ میں جو مومن آیا ہے اس کی تمام مرادوں کو پورا کر. روتے ہوئے جو بھی دعا کرتا ہے وہ دعا رد نہیں ہوتی. روایت نے لکھا سر عباس جب آ رہا تھا تو سر عباس پہ کپڑا ڈھکا ہوا تھا. جب زینب قریب آئی سر عباس اور قریب آیا تھا وہ دل کو. بہن بھائی کی محبت اگر ہے اور زینب کی ڈھارس اگر ہے تو یہ جملہ نہ سن سکو گے. بہن نے 32 سالہ بھائی کے کٹے ہوئے سر سے چادر کو ہٹایا, قیامت ہو گئی. جب تک سر عباس تشت میں تھا آنکھیں کھلی تھی, لیکن جیسے ہی بہن نے گود میں لیا آنکھ بند ہو گئی. زینب نے کہا باپ آنکھیں کھول, میں تجھے سفید بال نہیں دکھاؤں گی. عباس آنکھیں کھول, میں تجھے جھکی کمر نہیں دکھاؤں گی. عباس آنکھیں کھول, میں تجھے رسیوں کے نشان. جزاکم ربکم خیر الجزا. اے بی بیو تمہارے درمیان میں اکبر کی ماں. خدا تمہارے جوانوں کو سلامت رکھے. ہر ماں کو اس کے لال کے سر پہ سجتا ہوا سہرا دیکھنا میسر ہو, مگر سوچو کہ لیلا کا علی اکبر بھی جوان تھا. زینب نے سر عباس کو گود میں لیا, عباس آنکھیں کھول, میں تجھے سفید بال نہیں دکھاؤں گی, میں تجھے تازیانوں کے نشان نہیں دکھاؤں گی, میں تجھے جھکی قبر نہیں دکھاؤں گی. اللہ اکبر. عزیز زادے محترم آپ جو ماتم ہوا, عباس میری چادر, عباس میرا پردہ, بس یہ تصور شرط ہے. انشاءاللہ ضرور روئیں گے. ایک بچی تھی جسے قدم قدم پہ چچا یاد آتا تھا. آپ نے رات مسائب میں سنا ہوگا کہ سکینہ کو جب بھی تکلیف ہوتی تھی دریا کرو کرتی تھی, او میرے چچا. کہہ جائے بس جملہ آخری. سید سجاد نے سر عباس کو لیا. بی بیاں یہ سوچ رہی تھی سید سجاد ماتم کریں گے, سید سجاد آنسو بہائیں گے, سید سجاد گریا کریں گے, مگر نہ سید سجاد نے ماتم کیا نہ آنسو بہائے, مگر ایسا کام کیا کہ زمین و آسمان
لرس کے رہ گیا۔ سید سجاد نے سر عباس کو لیا، زندان کے کونے میں گئے، سکینہ کی قبر تھی، سر عباس کو رکھ دیا، آواز دی، اے سکینہ تیرا چچا آ گیا، اے سکینہ تیرا سکا آ گیا۔ قبر سکینہ لرزنے لگی، اے چچا اب مجھے پانی نہیں چاہیے،